کرتا ہے فرمایا فذکرونی اذکرکم تم مجھ کو یاد کرو میں تم کو یاد کروں گا میرا بندہ تو یاد کر جب تک تو ہے اور میں یاد کروں گا جب تک میں ہوں تجھے فنا ہے مجھے بقا ہے میں جب تک رہوں گا تجھے یاد کروں گا ایک دفعہ میں آگیا ادھر سے آواز کتنی بار آتی ہے 70 ٹائم 70 مرتبہ لب یو دو لب دو بینیاز ہے شہنشاہ ہے مالک ہے خالق ہے خالق ارض و سما مالک ارض و سما کا الحمدللہ رب العالمین جو جہانوں کا پالنہار ہے خشکی کا دری کا ہوا کا روشنی کا رب جمادات کا نباتات کا حیوانات کا انسانوں کا جنات کا فرشتوں کا 18,000 جہانوں کا رب 18,000 جہانوں کا مالک اور خالق رب فرماتا ہے میرے بندہ میں بے نیاز صحیح مگر میرا ایک رول ہے جو مجھ کو یاد کرتا ہے میں اس کو یاد کرتا ہوں سبحان اللہ